بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل وكسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم ناظرين، عزيز ساتھیو، قیامت کی بڑی بڑی نشانیوں کا جو ایک طویل سلسلہ چل رہا ہے، ان میں آخری نشانی اور وقوع قیامت کا پیش خیمہ، یعنی اس نشانی کے ظاہر ہونے کے بعد اب قیامت آنے میں کوئی زیادہ مدت نہیں رہ جائے گی، اور وہ نشانی ہے یمن کے شہر عدن، بحر عرب کے حضرموت کے علاقے سے، جہاں پر شہر عدن واقع ہے، وہیں سمندر سے ایک آگ نکلے گی، اور آہستہ آہستہ یہ آگ ساری دنیا میں پھیل جائے گی. اس آگ کا کام اصل یہ ہوگا کہ جو لوگ بھی ملیں انہیں ہنکا کر کے ایک جگہ پر جمع کر دے، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ یعنی قیامت کے واقع ہونے کا جو ہو تو ان لوگوں کے اوپر واقع ہو جائے. یہی قیامت کی آخری نشانی ہے. جیسا کہ اس سے پہلے وہ حدیث جو صحیح مسلم شریف وغیرہ میں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ اس سے پہلے تم 10 نشانیاں نہ دیکھ لو، اور وہ نشانیاں شمار کرتے ہوئے آپ نے فرمایا وَآخِرُ ذَلِكْ نَارٌ تَخْرُجُ مِنَ الْيَمَنْ تَطْرُدُ النَّاسَ إِلَى مَحْشَرِهِمْ. اور آخری نشانی وہ آگ ہے جو یمن سے نکلے گی اور لوگوں کو ان کے محشر، جہاں پر ان کے اوپر حشر یعنی قیامت قائم ہوگی، اس طرف ہکا کر کے لے کر کے جائے گی. یہی قیامت کی آخری نشانی ہوگی، اور قیامت کے آنے کی گویا پہلی علامت ہوگی کہ اب قیامت آنا چاہتے، اور کتنا جلدی قیامت آ جائے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لے آئے، اور آپ کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن سلام، جو یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے، یہودیوں کے علماء میں ان کا شمار تھا، وہ آپ کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے ابو القاسم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہودی جو ایمان نہیں لے آئے تھے وہ ابو القاسم کہتے تھے، رسول اللہ نہیں کہتے تھے. کہا اے ابو القاسم، یہ بتلائیے، میں آپ سے 3 باتوں کا سوال کرتا ہوں جسے نبی کے علاوہ کوئی اور نہیں جانتا. وہ 3 باتیں وہ ہیں جسے صرف نبی جانتا ہے. اگر آپ نے بتلا دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں. انہوں نے سوال کیا کہ سب سے پہلی نشانی قیامت کی کیا ہوگی، پہلی چیز یہ تھی، اور دوسری چیز یہ تھی کہ جنتی جب جنت میں جائیں گے تو سب سے پہلی چیز انہیں کھانے کو کیا ملے گی، اور تیسری چیز یہ تھی کہ بچہ ایک ماں باپ سے پیدا ہوتا ہے لیکن کبھی بچہ باپ کے مشابہ ہوتا ہے، اور کبھی بچہ اپنی ماں اور اپنے ماموں کے مشابہ ہوتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ 3 سوال کیا حضرت عبداللہ ابن سلام نے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
ان تینوں باتوں کا جواب ابھی ابھی ہمیں حضرت جبرائیل میرے پاس لے کر کے آئے ہیں، حضرت جبرائیل نے ابھی ہمیں بتلایا ہے۔ تو عبداللہ ابن سلام نے کہا، جبرائیل تو یہودیوں کے دشمن ہیں، نعوذ باللہ من ذلک، ان بدبختوں نے فرشتوں کو بھی تقسیم کر لیا تھا کہ کون ہمارا دوست ہے اور کون ہمارا دشمن ہے، جب وہ خود ہی اللہ کے رسول کے اور اللہ کی مخلوق کے دشمن ہے، ظاہر بات ساری چیز ان کی دشمن ہوگی۔ علی کل حال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابھی ابھی حضرت جبرائیل نے آ کر کے ہمیں بتلایا ہے، کہا پہلی قیامت کی نشانی وہ ہے، قیامت کی پہلی نشانی یعنی علامات قیامت جو ہیں ان کے خاتمے پر اور قیامت کے واقع ہونے کی جو پہلی نشانی ہے وہ یہ ہے کہ وہ آگ جو لوگوں کو مشرق کی جانب سے مغرب کی جانب لے کر کے جائے گی، یہ صرف ساتھیوں انسانوں ہی کو نہیں بلکہ جہاں تک ہم نے سمجھا ہے یہ آگ ایسی عجیب و غریب آگ ہوگی کہ وہ اپنے پیچھے جانوروں کو بھی، جو جانور بھی ملے گا اسے بھی ہکا کر کے لے جائے گی۔ چنانچہ ایک حدیث جسے امام حاکم رحمہ اللہ اپنی کتاب مستدرک حاکم میں، امام طبرانی رحمہ اللہ اپنی کتاب موجم طبرانی کبیر کے اندر حضرت واصلہ ابن اسقع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ تم 10 نشانیاں نہ دیکھ لو، اور آخری نشانی جو ہے نار تخرج من قار عدن، ایک آگ ہے جو عدن کے اندر گہرائی سے، اس لیے کہ سمندر کے اندر سے نکلے گی، تسوق الناس الی محشر، لوگوں کو محشر کی طرف ہانک کر کے لے جائے گی، حتیٰ کی چیونٹی اور چھوٹی چیونٹی اور بڑی چیونٹی کو بھی ہکا کر کے لے جائے گی۔ ساتھیوں جب یہ آگ نکلے گی تو اس وقت لوگوں کے 3 گروپ ہوں گے، پہلا گروپ تو وہ ہوگا جو بڑی خوشی خوشی ہنستے کھیلتے اللہ تعالیٰ کی طرف رغبت کرتے ہوئے وہ شام کی طرف چلا جائے گا، دوسرا گروپ وہ ہوگا جو کچھ دیر تک صبر کرے گا، سستی دکھلائے گا، لیکن جب دیکھے گا اس آگ سے بچنے کی کوئی صورت نہیں ہے تو وہ سواری کی تلاش میں ہوگا اور کوئی اونٹ خریدے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس وقت لوگ پورا باغ دے کر کے ایک اونٹ خریدیں گے اور سواری کی اتنی کمی ہوگی کہ بسا اوقات ایک اونٹ کے اوپر 2-2 آدمی سوار ہو کر کے، 3-3 آدمی سوار ہو کر کے، 4-4 آدمی، بلکہ باری باری بسا اوقات ایک اونٹ کے اوپر 10-10 آدمی سوار ہوں گے، یہ بھی مومنین کا گروپ ہوگا لیکن وہ سست اور فاسق اور فاجر مومنین کا ہوگا۔ تیسرے وہ لوگ ہوں گے جو نہایت ہی فاسق و فاجر اور کافر لوگ ہوں گے، یہ جانا نہیں چاہیں گے لیکن آگ انہیں ہکا کر کے لے جائے گی، جہاں پر ٹھہر جائیں گے آگ بھی ٹھہر جائے گی، جہاں سو جائیں گے آگ بھی وہاں پر رک جائے گی، لیکن ایک مدت کے بعد اٹھ کر کے پھر لوگ نہیں چلیں گے تو آگ جو باقی لوگ رہیں گے ان کو آگ کھا جائے گی۔ علی کل حال یہ عجیب و غریب آگ ہوگی ساتھیوں کہ یمن سے نکلے گی، آہستہ آہستہ ساری دنیا میں پھیل جائے گی اور جہاں کہیں لوگ ہوں گے وہ تمام لوگوں کو جمع کر کے ارض محشر یعنی شام کی طرف لے جائے گی۔ ساتھیوں اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد حدیثیں ہیں، ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جسے امام بخاری رحمہ اللہ اپنی صحیح کے اندر، امام مسلم رحمہ اللہ اپنی صحیح کے اندر اور دیگر ائمہ نے حضرت ابو ہریرہ سے نقل کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یحشر الناس علی 3 طرائق، لوگ 3 گروپ میں بٹیں گے جن کو اٹھایا جائے گا اور ہکایا جائے گا، کچھ لوگ ہوں گے راغبین راہبین یعنی اپنی خوشی سے برضا و رغبت آگے بڑھتے جائیں گے اور یہ مومنین کا گروپ ہوگا، واثنان علی بعیر وثلاث علی بعیر واربع علی بعیر وعشر علی بعیر، اور دوسرا گروپ وہ ہوگا جو اونٹ پر سواری کریں گے اور سواری کی کمی کی وجہ سے بسا اوقات 2-2 3-3 حتیٰ کہ 6-6 آدمی ایک اونٹ پر سوار ہوں گے، وتحشر بقیتهم النار،
اور باقی لوگوں کو آگ ہکا کر کے لے جائے گی، جہاں وہ دوپہر کو آرام کریں گے وہاں پر ٹھہر جائے گی، جہاں رات کو رکیں گے وہاں پر رک جائے گی، جہاں صبح کو رکیں گے صبح کو رک جائے گی، اور ان کو لے ہی کر کے چلے گی۔ اور جو آدمی اپنی خوشی سے نہیں جانا چاہے گا، اسے جس طریقے سے کمزور اونٹ کو لوگ گھسیٹ کر کے لے جاتے ہیں ان کی طرح پر لے کر کے جائے گی، اس طریقے سے سارے کے سارے لوگوں کو وہ آگ جمع کر لے گی۔ سب سے آخر میں جن لوگوں کو آگ ہکا کر کے لے جائے گی وہ قبیلے مزینہ کے دو لوگ ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یترکون المدینۃ علی خیر ما کانت، مدینہ منورہ اپنی بہترین حالت میں ہوگا، وہاں پر پھل اچھے پائے جائیں گے، موسم بڑا سازگار رہے گا، لیکن لوگ اسے چھوڑ کر کے چلے جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آگ ان کا پیچھا کر رہی ہوگی۔ اس مدینہ منورہ کے اندر صرف جنگلی جانور اور جنگلی چڑیا ہی آ کر کے وہاں پر رکیں گی، گلیوں میں کوچوں میں رہیں گے اور وہاں کے پھل کھائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور آخری آدمی جن کو آگ ہکا کر کے لے جائے گی وہ جو دو چرواہے ہوں گے، دور دراز علاقے میں کہیں اپنے جانوروں کو چرانے کے لیے لے گئے ہوں گے، لیکن جب واپس آئیں گے اور مدینہ منورہ کے قریب پہنچیں گے تو دیکھیں گے مدینہ منورہ بالکل ویران ہو چکا ہے، مدینہ منورہ میں کوئی بھی اس وقت موجود نہیں ہے، یہاں تک کہ مدینہ منورہ اور مسجد نبوی کے اندر جنگلی جانور پہنچ گئے ہیں۔ تو وہ لوگ پریشان ہوں گے، اپنی بکریوں کو لے کر ثنیت الوداع تک پہنچیں گے کہ اچانک آگ آئے گی اور ان لوگوں کو جلا کر کے رکھ دے گی۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو کہ یہ آگ ایسی ہوگی اور قیامت کی آخری نشانی کہ تمام لوگوں کو ہکا کر کے لے جائے گی۔ یہاں رک کر کے ایک بات میں آپ کے سامنے عرض کر دوں کہ جہاں تک قیامت کی نشانیوں اور احوال قیامت سے متعلق میں سمجھا ہوں کہ جس وقت یہ آگ نکلے گی اس وقت دنیا میں لوگوں کی تعداد بہت کم ہوگی، بلکہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ عمومی طور پر لوگ اور زیادہ طور لوگ جزیرے عربیہ میں گھر کر کے رہ جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ بہت سے لوگ تو آپس میں جو لڑائیاں اور فتنے ہوں گے اس کے اندر مارے جائیں گے، بہت سے لوگ آج جو عجیب و غریب قسم کے خطرناک ہتھیار تیار ہیں، ظالم ملک کے لوگ اور قومیں جب ان کا استعمال کریں گی تو اس کے اندر کام آ جائیں گے۔ کچھ لوگوں کو دجال ملعون قتل کر دے گا اور جو کچھ لوگ باقی بچیں گے انہیں یاجوج اور ماجوج ختم کر ڈالیں گے۔ اس طریقے سے اس وقت دنیا میں رہنے والے لوگ بہت تھوڑے ہوں گے، اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ سارے کے سارے لوگ جزیرے عربیہ ہی میں گھر کر کے رہ جائیں گے۔ جزیرے عربیہ میں جب گھر کر کے رہ جائیں گے تو یہی لوگ ہیں جن کو وہ آگ گھیر کر کے لے آئے گی اور شام کے علاقے میں لے آئے گی، اس لیے کہ شام کا علاقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے محشر قرار دیا ہے۔ دیکھیے محشر دو قسم کا ہے، محشر کے معنی ہوتا ہے جمع ہونے کی جگہ۔ ایک محشر تو وہ ہے جو آخرت میں پیش آئے گا جہاں سور پھونکنے کے بعد ساری دنیا کے لوگ جمع ہوں گے، اور وہ زمین یہ زمین نہیں ہوگی، وہ آسمان وہاں پر یہاں آسمان نہیں رہے گا، بلکہ یہ زمین اور آسمان ٹوٹ جائیں گے۔ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی، جیسا کہ اگر ہماری آپ کی یہ مجلس جاری رہی تو آپ کے سامنے وہ بات رکھی جائے گی، اللہ تبارک و تعالی ایک الگ زمین پیدا فرمائے گا، وہ زمین سفید آٹے کی گول روٹی کی طریقے سے ہوگی، اس زمین میں کوئی وادی نہیں ہوگی، اس زمین پر پہاڑ نہیں ہوگا، اس زمین پر سمندر نہیں ہوں گے، بلکہ وہ زمین بالکل پلین اور صاف ہوگی۔ یہ تو وہ محشر ہے جو سور پھونکنے کے بعد قائم ہوگا، جہاں پر ساری دنیا کے جنات بھی، انسان بھی، حتیٰ کہ حیوانات بھی جمع کیے جائیں گے۔ دوسرا محشر اس سے چھوٹا ہے، اور یہ محشر شام کا علاقہ
اور خصوصی طور پر بیت المقدس اور فلسطین کا علاقہ ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, مسند احمد میں حضرت ابو ذر کی روایت ہے کہ الشام ارض المحشر والمنشر, شام جو ہے یہ محشر ہے اور منشر ہے, یعنی جو لوگ یہاں مریں گے یہیں سے ان لوگوں کو اٹھایا جائے گا. اسی لیے قیامت سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کو اپنا مقام بنانے اور اپنے لیے جائے قیام بنانے کی بڑی ترغیب دی ہے. حتیٰ کہ قیامت قائم ہونے سے پہلے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے جتنے نیک بندے ہوں گے وہ سارے کے سارے شام کے علاقے میں جمع ہو جائیں گے. کوئی بھی نیک بندہ شام کے علاوہ کوئی دوسری جگہ پر نہیں ہوگا. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یأتی علی الناس زمان لا یبقی علی وجہ الارض مؤمن الا لحک بالشام, جسے مستدرک حاکم کے اندر امام حاکم رحمہ اللہ نقل کرتے ہیں کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ روئے زمین پر کوئی بھی مسلمان اور کوئی بھی مومن ایسا نہیں ہے جو شام کو جا کر کے وہاں پر اپنا ٹھکانہ نہ بنا لے. اسی لیے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک لونڈی ہیں حضرت میمونہ بنت سعد رضی اللہ تعالی عنہا, انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بیت المقدس کے متعلق کچھ بتائیے, بیت المقدس کی کیا اہمیت ہے, اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کا کیا مقام ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہوا ارض المحشر والمنشر, بیت المقدس جو ہے وہ محشر ہے جہاں پر لوگوں کو جمع کیا جائے گا اور وہیں جمع کر کے اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے حضرت اسرافیل لوگوں وہاں پر سور پھونکیں گے. اور دوسری چیز آپ نے بیان فرمایا منشر, یعنی لوگ جمع ہو کر کے جب دوبارہ سور پھونکا جائے گا اللہ تعالی کے سامنے حاضری کے لیے تو یہیں سے لوگوں کا نشر ہوگا. پھر اللہ کے رسول نے بیان فرمایا, ائتوہو, تم لوگ وہاں پر جاؤ یعنی فلسطین اور بیت المقدس جاؤ, فصلوا فیہ, اور اس مسجد کے اندر نماز پڑھو, اس لیے کہ اس مسجد کے اندر نماز پڑھنا کا الف صلاۃ فیما سوا, دوسری جگہ کی مسجدوں میں نماز پڑھنے سے ہزار گنا زیادہ ہے. تو بیت المقدس کو اللہ تعالیٰ نے یہ فضیلت دی ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, تین مسجدوں کو چھوڑ کر کے کسی اور مسجد میں ثواب کی نیت سے نماز پڑھنے کے لیے کہ ہمیں وہاں زیادہ ثواب ملے گا سفر کرنا جائز نہیں ہے. مسجد حرام ہے اور مسجد نبوی ہے اور بیت المقدس ہے. اس کے بعد انہوں نے سوال کیا حضرت میمونہ بنت سعد نے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں بیت المقدس تک نہ پہنچ سکوں, جس طریقے سے یہ حدیث جان بوجھ کر کے میں اپنے بھائیوں کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ ہم میں سے ہر شخص کی خواہش ہے کہ وہ بیت المقدس کی زیارت کر لے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبیوں کے مقدس مقام کو وہ دیکھ لے جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی گئی, اس جگہ کو دیکھ لے. لیکن چونکہ آج بیت المقدس اسلام کے دشمنوں یہودیوں کے ہاتھ میں ہے اس لیے وہاں تک پہنچنا مشکل ہے, لیکن ہم کچھ ایسا کام ہے جو کام کر کے وہ ثواب حاصل کر سکتے ہیں, اس لیے یہ حدیث آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں وہاں تک نہ پہنچ سکوں تو کیا کیا جائے؟ آپ نے فرمایا, اگر کوئی وہاں تک نہ پہنچ سکے تو کم سے کم وہاں جلانے کے لیے, چراغ میں ڈالنے کے لیے کچھ تیل ہی بھیج دے, کچھ پیسہ ہی وہاں پر روانہ کر دے. یعنی وہ مسلمان بھائی ہمارے جو بیت المقدس میں نماز پڑھنے کے ثواب کو حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ اس کی تعمیر ہو رہی ہو, یا وہ مجاہدین جو وہاں کے لیے لڑ رہے ہیں ان کے لیے کچھ چندہ وغیرہ دے کر کے وہ ثواب حاصل کیا جا سکتا ہے. تو خیر بات یہاں سے چل رہی تھی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شام ارض محشر
اور اردے منشر ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر ہجرت کرنے کا ہمیں اور آپ کو حکم دیا. چنانچہ مسند احمد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تکون ہجرت بعد ہجرت, ہجرت کے بعد ہجرت کا سلسلہ جاری رہے گا. یعنی جیسے ہمارے زمانے میں مکہ مکرمہ سے ہجرت کی گئی ہے, ایسے ہی ہمارے بعد بھی ہجرت کا سلسلہ جاری رہے گا. اور سب سے آخر میں جو ہجرت کی جائے گی, سب سے آخر میں جو ہجرت ہوگی, وہ ہجرت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ہجرت کی جگہ ہے. اس لیے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بابل سے ہجرت کر کے سب سے پہلے فلسطین آئے تھے, اور فلسطین سے اپنے بیوی اور بچے کو لا کر کے مکہ مکرمہ میں آباد کیا تھا. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہجرت کی جگہ کہاں ہے؟ فلسطین ہے. تو آپ نے بیان فرمایا کہ ہجرت کے بعد ہجرت کا سلسلہ جاری رہے گا, اور سب سے بہترین ہجرت یا سب سے آخری ہجرت وہ ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہجرت کی جگہ پر ہجرت کی جائے. آپ نے بیان فرمایا جس سے ہو سکے اس جگہ ہجرت کر کے جائے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد 10,000 سے زائد صحابہ کرام, ایک دو نہیں 10,000 سے زائد صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ہجرت کر کے بیت المقدس اور شام کے علاقے میں گئے تھے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے ہجرت کا سلسلہ یہ جاری رہے گا اور آخری ہجرت یہ ہوگی. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس اور شام کی طرف ہجرت کرنے کا ہمیں اور آپ کو حکم دیا. ایک حدیث جسے امام طبرانی رحمہ اللہ اپنی کتاب الطبرانی کبیر میں نقل کرتے ہیں حضرت واثلہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علیکم بالشام, تم لوگ شام کو اپنا مقام بنا لو, اور شاید یہ حکم آخری زمانے سے متعلق ہے. علیکم بالشام, تم لوگ شام کو اپنا مقام بنا لو, اس لیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کا بہترین مقام ہے, اللہ تعالی کی پسندیدہ جگہ ہے. یہ وہ جگہ ہے جہاں پر اللہ تبارک و تعالی کا خصوصی فضل ہے. فإنها صفوة الله يسكنها خیرته من خلقه, وہاں پر اللہ تبارک و تعالی کے بہتر سے پسندیدہ سے پسندیدہ نیک سے نیک بندے سکونت اختیار کریں گے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ قیامت کی یہ نشانی جو آخری نشانی ہوگی, یعنی یمن کے علاقے سے ایک آگ کا نکلنا جو لوگوں کو ہانک کر کے بیت المقدس کی طرف لے آئے گی, اور وہیں پر جب لوگ جمع ہو جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی سور پھونکنے کا حکم دے گا. وہاں پر لوگوں کے جمع ہونے کے بعد یا انہی ایام میں اس دنیا کی کیا کیفیت ہوگی, ان میں سے ایک کیفیت یہ بھی ہوگی ساتھیوں کہ بیت المقدس کو ڈھا دیا جائے گا. وہ کیا صورت ہوگی, اس کی کیا کیفیت ہوگی, اس کی تفصیل کے لیے آپ اگلی مجلس کا انتظار کیجئے. وہ تفصیل لے کر کے ہم آپ سے اگلی مجلس کے اندر ملیں گے. تب تک ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو ہر قسم کے فتنوں کے موقع پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.